अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने ईमान तकवा और सेहत की बेहतरीन हालतों में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज का हमारा टॉपिक है सिफ़ात के फ़ायदे और सिफ़ात लाज़िमा और आरिज़ा में फ़र्क और इनके नाम। ठीक है, सिफ़ात का बयान चूँकि हमारा इंट्रोडक्शन हो चुका पिछले लेक्चर में कि सिफ़ात के मायने क्या होते हैं, इस्तिलाही मायने क्या होते हैं, हम सिफ़ात को क्यों अदा करते हैं, इस चीज़ को सारे को हम पहले पीछे पढ़ चुके हैं। आज हम इंशाअल्लाह सिफ़ात के फ़वाइद को देखेंगे कि सिफ़ात को पढ़ने के फ़ायदे क्या हैं। यानी हरूफ में जो क्वालिटीज़ पाई जाती हैं, अगर हम उन क्वालिटीज़ को लेके आते हैं तो उसका फ़ायदा है क्या? हमें सिफ़ात पढ़नी क्यों चाहिए? ठीक है, तो वो देखते हैं इंशाअल्लाह। सिफ़ात के जो है वो है तो बेशुमार फ़ायदे, लेकिन जो बेसिकली मेन जो है ना पॉइंट्स वो यहाँ पर शेयर किए जा रहे हैं। 3 फ़ायदे आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। नंबर 1 ये कि जिन हरूफ के मखारिज एक हैं यानी सेम मखारिज हैं, उनके अंदर जो फ़र्क किया जाता है वो सिफ़ात के ज़रिए से किया जाता है। मसलन आप कहें कि ता, दाल, तौ एक ही मखरज है ना इनका, एक ही मखरज से अदा हो रहे हैं। लेकिन ता और तौ इसमें फ़र्क कैसे किया जाएगा? इसमें फ़र्क सिफ़्त से किया जाएगा, यानी सिफ़ात के ज़रिए से फ़र्क किया जाएगा। यानी ता बारीक हर्फ़ है, तो इस बारीक हर्फ़ की जो बारीक क्वालिटी है, इसको कहा जाता है इस्तिफ़ाल। और तौ जो है वो मोटा हर्फ़ है, तो इसकी मोटी वाली क्वालिटी को कहा जाता है इस्तिला। ठीक है? इसके अलावा इत्तबाक़ मज़ीद मोटा करेगा इसको, ये भी सिफ़्त का नाम है। तो सिफ़ात के ज़रिए हम ऐसे हरूफ में डिफरेंशिएट कर सकते हैं जो कि एक ही मखरज से अदा हो रहे हैं। ठीक है? तो सिफ़ात के ज़रिए से हम उनमें जो है ना वो फ़र्क करेंगे। अब सीन और सौद है, ये भी एक ही मखरज से अदा हो रहे हैं, लेकिन सिफ़ात के ज़रिए हम इनका फ़र्क करेंगे। ज़ाल और ज़ौ है, ये भी सिफ़ात के ज़रिए से हम इनका फ़र्क करेंगे। अदरवाइज़ तो एक ही मखरज से अदा हो रहे हैं, तो एक ही मखरज से अगर अदा हो रहे हों, तो फिर इनकी आवाज़ें भी सेम हों, इनकी अदायगियाँ भी सेम हों, लेकिन ऐसा नहीं है। हर हर्फ जो है, वो अलग अदा होता है। अगर मखारिज सेम हैं, पिन पॉइंट जहाँ से आवाज़ निकलती है, वो सेम है, लेकिन इनमें कुछ क्वालिटीज़ ऐसी डिफरेंट होंगी जो कि इनमें आपस में जो है वो रिज़ेम्बलेंस ख़त्म कर देगी और इनके अंदर डिफरेंशिएट कर देगी, इनके अंदर फ़र्क ले आएगी। तो हर हर्फ जो है वो अलग तरीके से अदा हो रहा होगा, चाहे उसका पिन पॉइंट सेम ही क्यों ना हो। ठीक है? तो ये सिफ़ात के फ़ायदे हैं। फिर उसके बाद सिफ़ात के ज़रिए से क़वी हरूफ और ज़ईफ़ हरूफ की पहचान होती है। क़वी होता है कि जिन हरूफ में क़ुव्वत पाई जाती है, कि कौन से हर्फ जो हैं वो क़ुव्वत वाले हैं और कौन से हरूफ जो हैं वो ज़ईफ़ हैं। ये क़वी और ज़ईफ़ की पहचान आपको सिफ़ात के जब आप सिफ़ात पूरा कंप्लीट कर लेंगे ना चैप्टर, तो इंशाअल्लाह आपको फिर खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन-सा हर्फ क़ुव्वत वाला होता है, कौन-सा हर्फ जो है वो कमज़ोर होता है। कैसे उनमें क़ुव्वत पैदा होती है हरूफ में और कैसे उनमें जो है वो कमज़ोरी पैदा हो जाती है। तो ये जो क़ुव्वत लाना और कमज़ोरी लाना है, ये किसके ज़रिए आता है? ये सिफ़ात ही के ज़रिए हमें पता चलता है कि कौन से हर्फ में कितनी सिफ़ात हैं, कितनी क़ुव्वत वाली सिफ़ात हैं, कितनी कमज़ोर सिफ़ात हैं। ज़ाहिर-सी बात है जिसमें ज़्यादा क़ुव्वत वाली सिफ़ात होंगी, फिर वो हर्फ क़वी हो जाएगा, क़ुव्वत वाला हो जाएगा। जिसमें कमज़ोरी वाली सिफ़ात ज़्यादा होंगी, वो हर्फ जो है वो ज़ईफ़ हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। ठीक है? तो ये क़ुव्वत और ज़ौफ़ जो है, इसका अंदाज़ा हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ सिफ़ात के ज़रिए ही हो सकता है। फिर इसके बाद सिफ़ात के और क्या फ़ायदे हैं कि सिफ़ात के ज़रिए से हरूफ की सही अदायगी और खूबसूरती ज़ाहिर होती है। यानी हरूफ में जितनी भी खूबसूरती आती है, अब मखरज तो हमने अदा कर लिया, हमने उसके पिन पॉइंट से आवाज़ तो उठा ली कि ये पिन पॉइंट है, यहाँ से इसकी आवाज़ निकलनी चाहिए, ये हो गया मखरज। लेकिन अब उसमें क्या खूबसूरती आएगी, अब उसमें सीटी आएगी कि नहीं आएगी, उसमें कलकला आवाज़ जो है वो हिलेगी या नहीं हिलेगी, उसमें इस्तितालत होगी या नहीं होगी, ये सारी जो चीज़ें हैं ये किसके ज़रिए ये किसका नाम है? ये सिफ़ात ही हैं। ठीक है? तो सिफ़ात के ज़रिए से हर्फ में खूबसूरती आती है। देखिए अब कुछ हरूफ में साँस जारी होता है, यानी साँस की सी आवाज़ आ रही होती है, कुछ हरूफ में साँस की आवाज़ नहीं आ रही होती। ठीक है? तो इन सारी चीज़ों को जब हम अप्लाई करेंगे तो आप देखिएगा कि एक आम तिलावत जो आप पहले कर रहे थे उसमें और इन सिफ़ात को इम्प्लीमेंट करने के बाद उसमें कितना फ़र्क आता है, कितना डिफ़रेंस आता है और कितनी खूबसूरती भी पैदा होती है।
कौन से लफ्ज़ को हमने नीचे रखना है, कौन से लफ्ज़ को ऊपर उठा देना है, यानी किस हर्फ को हमने बारीक रखना है और किस हर्फ को हमने मोटा कर देना है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम सिफ़ात में ही सीखेंगे। अदरवाइज़ तो अगर एक ही तरीके से पढ़ा जाए, तो वो तो एक आम लैंग्वेज हम उर्दू में पढ़ ही रहे हैं। लेकिन अरेबिक लैंग्वेज के मुताबिक अगर हमें पढ़ना है, तो मखारिज सबसे पहले सीखने के बाद हमें सिफ़ात का सीखना लाज़िमन ज़रूरी है, ठीक है? अदरवाइज़ हमारी तजवीज़ अच्छी नहीं हो सकती। तजवीद बेसिकली मखारिज और सिफात ही की उम्दगी पुख्तगी का नाम है। अगर ये उम्दा नहीं है, ये पुख्ता नहीं है, तो आपकी जो आपकी तिलावत है वो बिल्कुल अच्छी नहीं है। तो इंशाल्लाह हम आज ही से अपना आज़म करते हैं कि हमने जैसे मखारिज सीरीज़ को बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट करके, प्रैक्टिकल करके, उनकी प्रैक्टिस क्लासेस ले लेकर उनको अच्छे से इम्प्लीमेंट किया, तो अच्छे से याद कर लिया, फिर अप्लाई भी किया। इसी तरह हम सिफ़ात को भी बेहतरीन अंदाज़ में सीखेंगे और इनके मजमूआत याद करेंगे और फिर इनको अप्लाई भी करेंगे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम होगा कि आपको हर सिफ़्त का माने आना चाहिए, यानी उसका मीनिंग पता होना चाहिए और उसके साथ-साथ मजमूए पता होने चाहिए। जब आपको मजमूए पता चल गए और ये पता चल गया कि ये फ़लाँ जो क्वालिटी है, फ़लाँ सिफ़्त फ़लाँ हर्फ़ में अदा हो रही है, इतने हरूफ में अदा हो रही है, तो उसके बाद अप्लाई करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ईज़ी है। लेकिन अगर आप कहें कि आपको मीनिंग्स भी नहीं आते, आपको जो है ना इनके मजमूए भी नहीं आते, तो फिर सिफ़ात को अदा करना बहुत मुश्किल है। मुश्किल क्या, मुमकिन ही नहीं है। आपको जब पता ही नहीं होगा कि कौन से हर्फ़ में कौन सी सिफ़ात आ रही हैं और इसका मीनिंग क्या है बेसिकली, ठीक है? तो उसके इसके अलावा आप लोग फिर सिफ़ात अदा नहीं कर सकेंगे। इसलिए सबने बहुत अच्छे से, बहुत मेहनत से हम इसको भी जो है वो बारी-बारी ही लेके चलेंगे, सिफ़ात को इकट्ठा सा नहीं लेके जाएँगे। जैसा कि आम तौर पर बहुत सारे इदारों में या बहुत सारी जगहों पर होता है कि इकट्ठी ही जो है ना वो चीज़ें करवा दी जाती हैं। इससे क्या होता है, ना ही स्टूडेंट्स को समझ आती है और ना ही कोई अप्लाई करने का तरीका आता है। हम इंशाअल्लाह इसको थॉरोली करेंगे भी, अप्लाई करने का भी तरीका सीखेंगे, इसके मीनिंग, इसकी अदायगियाँ, इसके मजमूआत सब कुछ इंशाअल्लाह करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इसकी तौफ़ीक दिए रखे इंशाअल्लाह। इस सफ़र पे इस्तिक़ामत अता फ़रमाए और हमारे लिए बहुत सारी आसानियाँ करे। तो सिफ़ात के फ़ायदे तो आपने देख लिए और भी बेशुमार फ़ायदे आपको जो है ना वक़्तन-फ़वक़्तन खुद समझ आ जाएँगे कि आया कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। हम अगर सिफ़ात के साथ नहीं पढ़ रहे थे, तो हमारी तिलावत में क्या डिफ़रेंस था, पहले क्या था और अब कैसी है इंशाअल्लाह। तो उसके बाद आप देखिए कि सिफ़ात लाज़िमा और आरिज़ा में फ़र्क। सिफ़ात लाज़िमा और आरिज़ा हम पिछले लेक्चर में कर चुके हैं। प्लीज़ मार्कर को यूज़ मत करें। सिफ़ात लाज़िमा और आरिज़ा पिछले लेक्चर में थोड़ा-सा मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया था कि सिफ़ात लाज़िमा क्या होती हैं और आरिज़ा क्या होती है। सिफ़ात की बड़ी मेन अक़साम में से जो 2 अक़साम हैं, वो है सिफ़ात लाज़िमा और सिफ़ात आरिज़ा। इनके नामों से आपको शो हो रहा है, लाज़िमा से मुराद लाज़मी सिफ़ात और आरिज़ा से मुराद आर्ज़ी तौर पर जो सिफ़ात होती हैं। यानी सिफ़ात लाज़िमा से मुराद ऐसी तमाम सिफ़ात जो हर हर्फ़ में, हर हाल में पाई जाएँगी। ज़रूरी पाई जाएँगी और तमाम हरूफ में होंगी। लेकिन आरिज़ा आरिज़ा से मतलब है कि ये कभी-कभी पाई जाएँगी, आर्ज़ी तौर पर मौजूद होंगी। कभी आएँगी, कभी नहीं आएँगी, ठीक है? और वो उनका क्या होगा, वो उनका कोई न कोई वजह बनेगी तो वो आएँगी। अगर उनका कोई वजह नहीं होगी तो वो नहीं आएँगी। ज़रीना सिस्टर अपने मोबाइल को देखिए और मार्कर यूज़ मत करिए। चलिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें पहला फ़र्क क्या है। सिफ़ात लाज़िमा हर हाल में पाई जाती हैं, जबकि सिफ़ात आरिज़ा कभी पाई जाती हैं और कभी नहीं पाई जाती। सिफ़ात लाज़िमा हर हाल में इसलिए पाई जाती हैं कि तमाम हरूफ में मौजूद होती हैं, ठीक है? लेकिन तमाम हरूफ में सिर्फ़ सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा मौजूद होती हैं, गैर मुतज़ादा भी मौजूद नहीं होती, ठीक है? लेकिन ये लाज़मी तौर पर पाई जाती हैं, इनको हम कभी भी ड्रॉप नहीं कर सकते। मसलन बिलफ़र्ज़ मैंने कह दिया कि कलकला की जो सिफ़्त है वो 5 हरूफ में पाई जाती है, तो वो 5 हरूफ में पाई ही जाती है, हर हाल में पाई जाएगी। वो कभी भी उसकी हम क्वालिटी को ख़त्म नहीं करेंगे। फिर सफ़ीर की क्वालिटी है, वो ज़ा, सीन और स्वाद में पाई जाती है, तो ज़ा, सीन, स्वाद में हमेशा पाई ही जाएगी, कभी भी वो ख़त्म नहीं हो ठीक है, तो इससे हमें पता चला कि सिफ़ात लाज़िमा हर हाल में मौजूद ही होंगी, यानी ऐसा नहीं है कि कोई वजह बनेगी तो आ जाएगी ये सिफ़्त,
کوئی وجہ نہیں ہوگی تو نہیں آئے گی۔ جب ہم نے کہا کہ یہ صفت لازم ہے اور یہ فلاں حرف میں پائی جاتی ہے تو یہ پائی ہی جاتی ہے۔ زا سین صاد میں صفیر موجود ہے تو موجود ہے، ہر حال میں موجود ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ زا سین صاد زبر کی حالت میں ہوں گے تو اس میں کوالٹی ہوگی، زیر کی حالت میں ہوں گے تو یہ کوالٹی نہیں ہوگی صفیر کی، ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ ہر حال میں صفات لازمہ جو ہے وہ پائی ہی جاتی ہیں، ٹھیک۔ لیکن صفات عارضہ جو ہے یہ کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی تو ہی پائی جائیں گی، اس لیے کبھی یہ حرف میں ہوتی ہیں اور کبھی یہ حروف میں نہیں ہوتی۔ جیسے بالفرض نون کی کوالٹی لے لیں، نون کا اخفا، نون کا اظہار، نون کا ادغام، نون کا اقلاب، ٹھیک ہے۔ کوئی وجہ بنے گی تو یہ اخفا، اقلاب، اظہار اور ادغام ہوں گے نا۔ ایسا تو نہیں ہے کہ جہاں کہیں نون ساکن مل گیا تو اس میں یہ ساری چاروں کی چاروں ایک ہی دفعہ اپلائی ہو جائیں گی، ایسا تو بالکل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اگر نون ساکن کے بعد حروف ہلکی آئیں گے تو وہاں پر نون کا اظہار ہوگا، یہ ہے صفت عارضی، ٹھیک ہے۔ یہ اس کی عارضی صفت ہے کہ یہ اس میں نون میں اظہار ہو رہا ہے۔ اگر نون ساکن کے بعد ادغام کے حروف یرملون میں سے کوئی آ جاتا ہے تو اس میں یہاں کیا ہوگا، نون کی صفت کون سی آئے گی، ادغام کی صفت آ جائے گی، تو یہ نون کا ادغام ہو جائے گا، یعنی یہ عارضی طور پر موجود ہوں گی۔ اگر وہ حروف نہیں ہوں گے تو نون کی یہ والی صفت نہیں آئے گی، اگر وہ حروف موجود ہوں گے تو نون کی یہ صفت آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ ہوتی ہیں صفات عارضہ جو کہ کبھی پائی جاتی ہیں اور کبھی نہیں پائی جاتی، اور پائی کب جاتی ہیں، جب کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے۔ اسی طرح مدود، مدات، یہ بھی ایسے ہی ہیں کہ مد واجب آپ نے پڑھی، متصل، مد جائز منفصل آپ نے پڑھی، کہ کون سی چیزیں آنے کی وجہ سے، یعنی حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ ایک کلمے میں ہے تو مد واجب متصل ہے، اس کو ہم 4 حرکات تک پڑھیں گے۔ اگر نہیں ہے، صرف حرف مدہ ہے، تو پھر ظاہری بات ہے وہ مد نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوتی ہے مد عارض، سوری مد عارضہ، مد عارضہ کہہ رہی ہوں، صفات عارضہ، ٹھیک ہے۔ یہ عارضی طور پر ان کی صفت ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی سبب بنا ہے، کوئی وجہ بنی ہے تو یہ صفت آ رہی ہے، یہ والی مد کی یہ والی صفت آ رہی ہے، ادروائز یہ نہیں۔ یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ صفات عارضہ کہلاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد جو یہاں پر ہے حروف مستعلیہ کی، یہ جو حروف شبہ مستعلیہ کی تفخیم اور ترقیق، کہ کب حروف شبہ مستعلیہ کیا ہوتے ہیں کہ کبھی موٹے ہوتے ہیں اور کبھی باریک ہوتے ہیں۔ اب کون سی کنڈیشن بنے گی تو یہ موٹا ہو جائے گا حرف، اور کون سی کنڈیشن بنے گی تو یہ باریک حرف ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ صفات عارضہ میں شامل ہیں، تو وہ کیا ہوتی ہیں، وہ عارضی طور پر آئیں گی، کب، جب ان کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا، جب ان کا کوئی نہ کوئی قاعدہ اپلائی ہو رہا ہوگا۔ ادروائز اگر وہ قاعدہ اپلائی نہیں ہو رہا یا وہیں پہ وہ قاعدہ ختم ہو گیا تو پھر وہ صفت بھی ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد دیکھیے صفات لازمہ تمام حروف میں پائی جاتی ہیں، جبکہ صفات عارضہ چند حروف میں پائی جاتی ہیں، اور صفات لازمہ متضادہ، یہ والی، یہ تمام حروف میں لازمی طور پر پائی جاتی ہیں کیونکہ یہ پیئرز کی شکل میں ہوں گی، تو انشاءاللہ وہ ہم آگے آگے بھی دیکھتے چلیں گے، اور پچھلے لیکچر میں بھی آپ اس کو ڈیٹیل سے پڑھ چکے ہیں کہ صفات لازمہ تمام حروف میں کیوں پائی جاتی ہیں، کیونکہ یہ پیئرز کی شکل میں ہوتی ہیں، یہ جوڑوں کی شکل میں ہوتی ہیں، اور اگر جوڑوں میں ایک چیز آ رہی ہے تو ہر پیئر میں تمام حروف ڈیوائڈ ضرور ہوں گے۔ بالفرض 7 حروف میں اگر پہلی صفت پائی جا رہی ہے پیئر کی، تو باقی کے جو جتنے بھی 22 حروف ہیں ان میں اس پیئر کی دوسری والی صفت پائی جا رہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ ہاں، تمام حروف یہ تمام حروف میں یہ کوالٹیز ڈیوائڈ ضرور ہوں گی، ہر کوالٹی ہر پیئر کی، ٹھیک۔ اس کے بعد صفات عارضہ چند حروف میں پائی جاتی ہیں، جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ نون ساکن کے بعد فلاں فلاں آئے گا تو اس کی یہ صفت آ جائے گی، یا میم ساکن کے بعد جو ہے وہ ان کے قاعدے وہ بنیں گے کہ با آ جائے گا تو اخفا شفوی ہو جائے گا، میم ساکن کے بعد میم آ جائے گا تو ادغام شفوی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ میم کی جو ہے وہ عارضی والی جو صفات ہیں وہ آ جائیں گی، تو یہ صرف چند ہی حروف میں پائی جاتی ہیں، ہر کسی میں نہیں پائی جاتی یہ والی صفات، ٹھیک۔ اس کے بعد دیکھیے صفات لازمہ میں غلطی کرنے کو لحن جلی کہتے ہیں، اور صفات عارضہ میں غلطی کرنے کو لحن خفی کہتے ہیں۔ ایک چیز جو آپ کو لازم طور پر قرار دی گئی ہے اس کو ظاہری بات ہے اگر آپ نہیں ادا کرتے تو وہ لحن جلی ہوگی۔ اگر آپ عارضی والی صفت جو تھی اس میں یعنی اخفا میں تھوڑی سی کمی آ گئی ہے، یا ادغام کا ٹائم تھوڑا سا کم رہ گیا ہے، اس میں غلطی کر رہے ہیں، غلطی تو ہے لیکن وہ لحن خفی میں شمار ہوتی ہے، پھر وہ لحن جلی میں شمار نہیں ہوتی۔
ٹھیک، پھر اس کے بعد صفات لازمہ کسی سبب پر موقوف نہیں ہوتی، جبکہ صفات عارضہ کسی سبب پر موقوف ہوتی ہیں۔ اس کا کیا مطلب بنا سبب پر موقوف نہیں ہوتی؟ سبب جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی تو صفات عارضہ بنے گی، جیسے نون کے بعد فلانا فلانا حرف آئے گا تو اس کا وہ والی صفت آئے گی کہ اظہار ہوگا یا ادغام ہوگا یا اقلاب ہوگا یا اخفا ہوگا، وہ اس کی کسی نہ کسی وجہ سے، کسی نہ کسی سبب کے باعث وہ جو ہے نا صفت بنے گی۔ جبکہ صفات لازمہ جب کہہ دیا کہ ان حروف میں ہے تو بس ہے، اس کی کوئی وجہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہہ دیا کہ جو ہمس ہے یعنی سانس کا جاری رہنا 10 حروف میں ہے تو ان 10 حروف میں لازمی طور پر ہے، اس کی کوئی وجہ نہیں ہے کہ کب ہوگا کب نہیں ہوگا، یہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، بلکہ ہر حال میں ہی ہوگا۔ پھر اس کے بعد اگر شدیدہ حروف جو ہے وہ 8 ہیں، یعنی 8 حروف میں شدت پائی جاتی ہے تو ان 8 حروف میں شدت لازمی طور پر پائی جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ بھئی کس حال میں پائی جائے گی، فلاں حرف فلاں جگہ پر آئے گا تو پائی جائے گی، نہیں، کوئی سبب نہیں ہے۔ صفات لازمہ کسی بھی سبب پر موقوف نہیں ہوتی، اس کا کوئی بھی سبب نہیں چاہیے، ہمیں اس کی کوئی بھی وجہ نہیں چاہیے، بلکہ صفات لازمہ ہیں تو بس ہیں، یہ لازمی طور پر پائی جائیں گی۔ لیکن صفات عارضہ کو کرنے کے لیے ہمیں سبب چاہیے، جیسے میں نے ابھی آپ لوگوں کو اگزامپلس دے دی ہیں کافی ساری، کہ اس کا کوئی نہ کوئی سبب ہونا چاہیے تبھی یہ والی صفات آئیں گی، ادروائز یہ صفات نہیں آئیں گی، ٹھیک ہے۔ صفات عارضہ کسی سبب پر موقوف ہوتی ہیں۔ پھر ان کے نیمز دیکھ لیتے ہیں، صفات لازمہ اور عارضہ کے نام دیکھ لیں۔ صفات لازمہ کو کیا کیا کہتے ہیں؟ ذاتیہ، ممیزہ اور مقومہ کہتے ہیں۔ ذاتیہ یہ اپنی ذات میں موجود ہوتی ہیں، اس لیے ان کو ذاتیہ کہتے ہیں۔ ممیزہ، ممیز کا جو لفظ ہے نا یہ تمیز سے نکلا، اور تمیز کے معنی ہوتے ہیں فرق کرنا۔ یہ جو صفات ہیں یہ بیسیکلی حروف کے درمیان فرق کرتی ہیں، کون سا حرف موٹا ہے کون سا باریک ہے، یعنی ایک ہی مخرج سے اگر حروف ادا ہو رہے ہیں تو ان کے درمیان ڈفرینشیٹ انہی صفات کے صفات لازمہ کے ذریعے ہوگا، جیسے استعلاء اور استفال کی کوالٹی آپ پڑھیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، اس کے ذریعے آپ اس کا فرق دیکھیں گے۔ پھر حروف شدیدہ اور رخوہ، ان کے درمیان بھی آپ فرق کر کے تو آپ وہاں پر دیکھیں گے کہ فرق کر کر کے تو پھر ہماری جو ہے نا حروف ڈفرینشیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ممیزہ تمیز سے نکلا ہے، اور تمیز کے معنی ہے فرق کرنا، تو یہ حروف میں چونکہ فرق کرتی ہیں صفات لازمہ، اسی لیے ان کو ممیزہ کہتے ہیں۔ مقومہ، مقومہ کہتے ہیں یہ حروف کو قوت دیتی ہیں، ان میں سے بہت ساری کوالٹیز ایسی ہیں جو قوی ہیں، قوت دیتی ہیں، ان کی وجہ سے حروف قوی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ حروف کو قوت دیتی ہیں اس لیے ان کو مقومہ کہتے ہیں۔ پھر صفات عارضہ کو کیا کیا کہتے ہیں؟ محسنہ، مزینہ، محلیہ، ٹھیک ہے، محسنہ، محسنہ حسن سے نکلا ہے، یہ حسن دیتی ہیں، حروف میں خوبصورتی پیدا کرتی ہیں، حروف میں حسن پیدا کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں آپ اگر آپ کر رہے ہیں ادغام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ادغام مائل نہ کریں، میں یقول، میں یا، یہ اس طریقے سے آپ نے ادغام کیا، اس کا ٹائم پورا کیا تو کتنی خوبصورتی آئی، بجائے اس کے کہ آپ کہیں میں یقول، ٹھیک ہے، میں یا پھر اس کی ادائیگی پوری اس کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہ کریں، میں یقول ایسا کر دیں، تو میں یقول اور میں یقول، یہ دیکھیں حسن پیدا ہو رہا ہے نا تلاوت کا، اگر ہم اس کو اچھے سے اپلائی کرتے ہیں۔ اسی طرح مدات کو اگر پوری مد ادا کرتے ہیں تو وہ بھی حسن دیتی ہیں تلاوت کو۔ تو یہ جو صفات عارضہ ہیں یہ حسن پیدا کرتی ہیں، اخفا کو اچھے سے ادا کریں گے حسن پیدا ہوگا تلاوت میں۔ جب آپ اس کی پریکٹیکل کر کے دیکھیں گے نا تو آپ کو خود بخود اندازہ ہوگا کہ صفات عارضہ حروف میں حسن پیدا کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ مزینہ، مزین یعنی زینت دینا، حروف کو زینت دیتی ہیں، وہی بات ہے کہ حروف کو خوبصورتی دیتی ہے، حروف میں زینت پیدا کرتی ہیں۔ محلیہ، محلیہ کہتے ہیں محل ہونا، جگہ ہونا، یعنی کسی نہ کسی وجہ سے، کسی نہ کسی جگہ پیدا ہونے سے یہ والی صفات پیدا ہوتی ہیں، جیسے ابھی میں نے آپ کو بار بار اگزامپل دی کہ نون کا اخفا کب ہوگا، اس کی جگہ بنی ہوئی ہوگی تو اخفا ہوگا، یعنی نون ساکن کے بعد اگر ادغام کے حروف آ جائیں یا ملون میں سے کوئی آ جائے تو وہ جگہ بن گئی نا، اس کی محل اس کا بن گیا کہ یہ وجہ بنی ہے اس کے ادغام ہونے کی یا اخفا ہونے کی یا اظہار ہونے کی، اقلاب ہونے کی، یا مدات بھی مد لازم ہونے کی کیا وجہ بنی ہے، یا مد واجب متصل ہونے کی یا مد جائز منفصل ہونے کی وجوہات بنتی ہیں، محل بنتا ہے ان کا، اس وجہ سے انہیں محلیہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔
تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ صفات عارضہ کہلاتی ہیں۔ تھوڑا سا اگر آپ چارٹ کو دیکھ لیں آگے، تو صفات کی دو بڑی مین اقسام ہیں، صفات لازمہ اور صفات عارضہ۔ صفات لازمہ آپ دیکھیں کہ جو حروف میں ہر حال میں پائی جاتی ہیں، صفات عارضہ جو حروف میں کبھی پائی جاتی ہیں اور کبھی نہیں پائی جاتی۔ اب آگے صفات لازمہ کی مزید اقسام دیکھیے، صفات لازمہ متضادہ اور صفات لازمہ غیر متضادہ، ٹھیک ہے؟ اس کو پچھلے لیکچر میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ صفات لازمہ متضادہ، متضاد الٹ سے نکلا، متضاد جو ہے نا اس کے معنی اپوزٹ ہونا، متضاد جس کی کوئی ضد ہو، اپوزٹ ہو جس کا، غیر متضادہ جس کی کوئی ضد نہ ہو، یعنی جس کا کوئی اپوزٹ نہ ہو۔ ظاہری بات ہے جب اپوزٹ کوئی چیز ہمارے پاس موجود ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پیئر کی شکل میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے جوڑے بھی بنے ہوئے ہوں گے، تو یہاں پر دیکھیے آپ کو سارے جوڑے نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہمس اور جہر، پھر شدت، رخوت، توسط، استعلاء، استفال، اطباق، انفتاح اور اطلاق اور اسمات، یہ آپ کو 5 جوڑے نظر آ رہے ہیں۔ یہ جوڑوں کی شکل میں صفات لازمہ متضادہ ہوں گی۔ صفات لازمہ غیر متضادہ کون کون سی ہوں گی؟ صفیر ہوگی، قلقلہ ہوگا، ان کی کوئی اپوزٹ صفت کوئی نہیں ہے، بس یہ سمپل پائی جاتی ہیں حروف میں تو بس پائی جاتی ہیں، اور یہ تمام حروف میں نہیں پائی جاتی، بس اسپیسیفک حروف میں پائی جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ صفیر ہے، قلقلہ ہے، لین ہے، انحراف، تکرار، تفشیص، طولت، غنہ، یہ تمام صفات لازمہ غیر متضادہ ہیں جن کے پیئر نہیں ہے۔ پھر صفات عارضہ کی یہ دیکھیں مثالیں، عارضہ کی مثالیں دیکھیے، ٹھیک ہے؟ یہ ساری صفات عارضہ کی مثالیں ہیں، کیا کیا؟ حرف میں تفخیم ہونا، پھر ترقیق ہونا، ادغام، اخفاء، اقلاب، مد فرعی۔ مد فرعی اسی کو کہتے ہیں جو آپ کو میں نے مدات بتائی، مد واجب متصل، منفصل، لازم، ان سب کو مد فرعی کہتے ہیں۔ تسہیل اور ابدال، ان چیزوں کو آپ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے تو آپ کو وہاں پہ کلیئر ہوگا کہ یہ کیا چیزیں ہیں، تسہیل اور ابدال، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ صفات عارضہ ہیں۔ اور آپ دیکھیں گے کہ انہی تمام چیزوں کو پڑھنے کے بعد ہماری جو تمام قواعد ہیں وہ بھی انہی میں ہی آ جاتے ہیں، انہی میں ہی کمپلیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بیسیکلی تجوید ہوتا کیا ہے؟ مخارج اور صفات میں پختگی، ٹھیک ہے؟ یہی سب کچھ ہے جو کہ تجوید ہے، جس میں آپ کو مہارت آنی چاہیے اور اس کی پرفیکشن ہونی چاہیے، یہ ساری چیزیں یاد ہونی چاہیے اور امپلیمنٹ کرنا ہے۔ ان چیزوں کو اگر آپ نے امپلیمنٹ کر لیا، اچھے سے یاد رکھ لیا، ٹھیک ہے، اور اس کو اپلائی کرنا شروع کر دیا، تو انشاءاللہ آپ کی 100% تلاوت جو ہے وہ بہترین ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بھی کنفیوژن ہے تو آپ لوگ سوال کر سکتے ہیں۔ نو میم، آپ نے ماشاءاللہ اتنا اچھا تھورلی سمجھایا ہے، اور ایک دفعہ لیکچر دوبارہ سن کے نا پھر امپلیمنٹ کریں گے تو پھر انشاءاللہ کوئی ہوگا تو آپ کو ضرور بتائیں گے۔ الحمدللہ۔